مصطفی ایجوکیشن سوسائٹی کی نئی کاوش پرنگی لانڈی کے عوام کے لیے خوش خبری، مصطفی اسکالرز اکیڈمی مونٹیسری ٹو میٹرک، دینی و سی تعلیم کا عظیم ادارہ جہاں تعلیم و تربیت کا مکمل انتظام ہے، ایڈمیشنز اوپن، حفظ و ناظرہ تجوید و قرآت کے ساتھ میٹرک اور ساتھ میں کمپیوٹر کورسز، اسلامک ایجوکیشن سسٹم، تجربہ کار ماہر اساتذہ کی زیر نگرانی، کمپیوٹر کلاسز، سی سی ٹی وی کیمراز، سٹینڈ بائی جنریٹرز، پینے کا صاف پانی، کشادہ اور ہوادار کلاسز، ہفتہ وار تربیتی ورکشاپس، مناسب فیس، زیر نگرانی شاہ مظہر الحق قادری، بہترین لوکیشن مین روڈ سے متصل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام سید رجاعت حسین ہے اور میں مصطفی اسکالرز اکیڈمی میں شعبہ حفظ کا طالب علم ہوں۔ ہماری اکیڈمی میں دینی و دنیاوی تعلیم کا حسین امتزاج ہے۔ السلام علیکم، میرا نام حوریہ شاہ ہے، میں جماعت چہارم کی طالبہ ہوں۔ اپنے بچوں کی معیاری تعلیم اور مکمل تربیت کے لیے مصطفی اسکالرز اکیڈمی میں داخلہ دلوائے۔ شکریہ۔ ایڈریس: پلاٹ نمبر 1196-1197، سیکٹر 32E، ناصر کالونی، بہائنڈ آغا خان لیبورٹری، کورنگی، کراچی۔ فون نمبر 0213-515-1032، 0333-315-9688، 0311-592-6622۔ مصطفی اسکالرز اکیڈمی۔